अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, बुज़ुर्गों, ख़ास तौर से नौजवानों, ये हज हाउस शुरुआत बताने का मकसद एक ही रहता कि माइनॉरिटी का एक हैदराबाद में एक सिंबल है हज हाउस। तो आप देखते हैं अखबार वाले भी जो है इसको तस्वीर को रख के अपनी बात लिखते हैं। तो हम शुरू से ही सोशल मीडिया पे हज हाउस से ही कोई भी मुतालबा हो आवाम का या किसी किस्म की जो है कोताही होती है हुकूमत की जानिब से, तो यहाँ से ही शुरू करते हैं। हम आपको अब चीज़ जो बताने जा रहे हैं सोशल मीडिया के ज़रिए, मैं समझता हूँ 100 मरतबा से ज़्यादा इसको कवर करा गया है। अखबारात का तो पता नहीं क्योंकि उनके अपने मसाइल है। आप देखिए ये जो हज हाउस के बगल में जो नई तामीर शुदा मंजिल है, 10 मंजिला बिल्डिंग है, उसकी जो हालिया जो बारिश पड़ी है उसकी हालत देखिए आप कि यहाँ पे जो है बेतहाशा पानी जमा हो जाता है सेलर में, और फिर ये ज़मीन में जो झिर्रे हैं वो भी जो है उससे निकलते हैं। तो अब आप देखिए ये इमारत का जो हाल हो रहा है, इसमें आप देख सकते हैं कि पानी कितना ज़बरदस्त तरीक़े से जो बारिश हालिया जो आज चल रही है, हर जगह इसकी जो है कहीं ना कहीं से बारिश की ताल्लुक़ से जो है काम हो रहा है। लेकिन यहाँ पे भी जो है फायर ब्रिगेड के ज़रिए पानी तो निकाला जा रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जो इमारत कमज़ोर होते जा रही है, ये जो इमारत देख रहे हैं आप, जो इसका जो बेस है यानी फाउंडेशन जो है वो आप देखते जा रहे हैं कि पानी जब पड़ता है तो 2-2 फीट 3-3 फीट पानी इसके कॉलमों में आकर जो है ये बिल्कुल ख़तरे की घंटी है समझिए। ये जो मुसलमानों का जो असासा है, जो लाखों करोड़ों रुपए का जो नुकसान हो रहा है महीना इसको ना देने की वजह से किराए पर किसी भी तकरीब के लिए दे सकते हैं, हालांकि किराए पे इसको भी दे सकते हैं, लेकिन नहीं मालूम कौन है ये जो है हमारा मुसलमान भाई इसके ख़िलाफ़ है या फिर इसके फेवर में है, ये तो पता नहीं लगा। लेकिन आप देख सकते हैं इसके अंदर जो है और एक माइनस एक वो है, मतलब पार्किंग का एरिया बोलिए आप, कुछ भी है वहाँ। हमने सुना है कि दो करीब 5 से 10 फीट पानी जमा है। तो आप देख सकते हैं, मैं आपको ग्राउंड लेवल की तो आपको बात बताया, लेकिन आप यहाँ देखिए कि सीधा आपको नज़र आ जाएगा कि करीब 5 से 7 फीट का पानी यहाँ जमा हो गया है, आप क्लियर देख सकते हैं। आप देखिए जो इमारत का बेस होता है वो बेस में अगर आप 5 फीट का पानी यहाँ पे जमा है तो सोचिए इस इमारत का क्या हाल होगा। आप देखिए यहाँ फायर ब्रिगेड का जो है पानी खींचने का एक पाइप भी लगा हुआ है। पता नहीं ये कब आके करते हैं, इसका तो अंदाज़ा नहीं है। ऑनरेबल होम मिनिस्टर जनाब महमूद अली साहब के पास इसका पोर्टफोलियो है। जब भी ये हज हाउस का दौरा करते हैं इनसे बाहरा शिकायत की जाती है या गुजारिश की जाती है कि एक परमानेंट सीओ यहाँ पे रखा जाए ताकि इस इमारत को महफूज किया जाए। लेकिन उन्होंने हमेशा से वादा किया है कि 15 दिन के अंदर इसको हल कर दिया जाएगा। लेकिन आप देख सकते हैं कि हम नीचे भी जा नहीं सकते, इसलिए क्योंकि वहाँ 5 फीट 6 फीट पानी जमा है। तो हम जो है यहाँ पे एक सहारे के लिए पुराने दरवाज़ों को ऊपर चढ़कर ये अंदर का हाल आपको बता रहे हैं कि आप देख सकते हैं 5 से 7 फीट 8 फीट का पानी यहाँ पे क्लियरली जमा है। और कॉलमों का जो आलम है आप देखिए भीम से सिर्फ 3 फीट की दूरी पे है ये पानी, जबकि अगर और एक 2-4 दिन पानी अगर यहाँ पड़ता है तो आप देखिए पूरा ग्राउंड लेवल तक पानी आ सकता है। तो इसी में आप देख सकते हैं कितनी लापरवाही और कितनी जो है इसमें बढ़ती जा रही है कि मुसलमानों के काम से किसी को दिलचस्पी नहीं है। कोई दिल्ली में जो है सूफ़ी फंक्शन में जाता है तो कोई हैदराबाद में जो है 75 साला तकरीब होती है, लेकिन जो मुसलमानों की तबाही हो रही है उस पर कोई सेमिनार नहीं होता, ख़ास तौर से वक्फ जायदादों के लिए। आप देखिए यहाँ पे जो है ये पूरा एरिया जो हज हाउस के सामने जो बिल्डिंग है उसके अंदर जो सेलर है, हालांकि ये सेलर जो है शुरू से ही बनाया गया और नीचे झरनों से भी पानी आ रहा है, लेकिन
8 سال سے جب سے KCR صاحب کی حکومت آئی ہے اس کو نظر انداز ہمیشہ سے اس کو کیا جا رہا ہے. اس کا پتہ بالکل نوجوان سمجھ نہیں پا رہے ہیں کہ آخر یہ جو ہے کس قسم کی سزا دی جا رہی ہے مسلمانوں کو, یا پھر جو ہے جان بوجھ کر یہ بلڈنگ کو شاید میں سمجھتا ہوں آنے والے 2-4 سال میں اس کو توڑنے کا کوئی منصوبہ اگر ہے حکومت کے پاس یا وقف بورڈ کے پاس تو یہ واضح کرے, تو تاکہ جو ہے سوشل میڈیا پہ اس کو بتانے سے قاصر رہ سکتے. ہمارا مقصد ہمیشہ جو ہے یہ نہیں رہتا کہ جو ہے ہماری جو اپنی جائیدادیں ہیں, اپنی جو جس سے آمدنی مسلمانوں کو ہو سکتی ہے, ہم ہمیشہ اسی کی بات کر رہے ہیں. یہ ہمارا جمہوری حق ہے. نوجوانوں کو جاننا چاہیے کہ یہ جو آپ کی جو پراپرٹی ہے جس سے آپ کو کم سے کم مہینہ یہ جو عمارت ہے اس کی آپ اگر دیکھ بھال کریں تو کم سے کم 1 کروڑ کے آس پاس آپ کو جو ہے اس کا کرایہ آ سکتا, کم از کم نہیں تو چلیے مان لی 1 کروڑ نہیں تو 50 لاکھ تو آ سکتے ہیں, جس میں کئی قسم کے آپ کی اپنی اسکیم میں شادی مبارک میں گورنمنٹ لیجیے, اور جو ہے خرچ جو دیتے ہیں بینکر اسکیم کو اس کے لیے لیجیے. اب الیکشن آ رہے ہیں تو اسکیم بھی اور چیئرمینوں بھی ڈالنے کی کوشش کی ہے KCR صاحب نے, لیکن یہ جو اصل مسئلہ ہے, جیسے حسین شاہ ولی کا جو معاملہ تھا 1 لاکھ کروڑ کا نقصان ہو گیا, مسلمان خاموش ہے اس لیے کہ KCR صاحب شاید کچھ کریں گے, مگر افسوس کہ جو ہے اس پہ وہ خود بھی 2-3 مرتبہ آئے اور وعدہ کر کے گئے ہیں کہ یہ اس کی کچھ لائٹ کا ٹیکس کا جو مسئلہ تھا وہ حل ہوگا, اور دن پہ دن ایک مسجد کے بعد 2 مسجد, 2 مسجد کے بعد ایسے کئی مسجد شہید ہو رہی, اور ہمارے عام طور پہ یہ دیکھا گیا ہے کہ مسلمان جو احتجاج کے بعد خاموش ہوتے ہیں. تو اس میں آپ کو ایک چیز بڑی دلچسپ نظر آئے گی کہ یہ اگر جان بوجھ کے اگر کیا جا رہا ہے سیاسی طور پہ ہی ہو سکتا, کسی اور مسئلے پہ نہیں ہے, لیکن اس میں ہمارے علماء جو ہیں شہر حیدرآباد کے جو بہت ہی متبرک اور بہت ہی صلاحیت کے ماہر ہیں, کیوں نہیں اس پہ بات ہوتی ان کی, کیونکہ کئی ایسے مسائل ہیں اکٹھا ہو کے چیف منسٹر کے پاس بات ہوتی. میں ان سے ادباً گزارش کرتا ہوں نوجوان آپ بھی سمجھیے, وہ لوگ جہاں جہاں مل رہے ہیں شادی کی تقریب میں یا پھر کوئی سیمینار میں, جہاں ان کو پوچھیے آخر یہ جو سوشل میڈیا پہ ڈالا جا رہا ہے اس پہ اگر کیوں دلچسپی نہیں ہو رہی. تو علماء اکرام بھی جو ہے اس میں بہت بڑا رول ہوتا ہے, جس میں وقف بورڈ میں جو ہے علماء اکرام کا جو رول ہے اس میں برابر کا حصہ ہے ان کا, کہ علماء اکرام ہونا ہے یا پھر جو دینی آدمی ہونا ہے, منشاء وقف کو سمجھنا ہے. دیکھیے آپ بالکل کیا حالت ہوئی ہے, ہم ادھر جا بھی نہیں سکتے, اتنی بری حالت ہے سیڑھیوں پہ, کیونکہ یہاں پہ سانپ وغیرہ بھی جو ہے اس کے اندر موجود ہے, ایسا عہدیداروں کے چند لوگوں نے ہمیں ہمارے ذرائع سے بتایا. تو بھائی ایک بار پھر آپ سے لوگوں سے گزارش کروں گا کہ عوام الناس یہاں پر آئیں, اپنے لوگوں کو سامنے پبلک گارڈن ہے وہاں پہ تفریح کریے, اور یہاں آ کر ان کے حق میں دعا کریے کہ جلد سے جلد جو ہے اس کام کو انجام دے, تاکہ جو ہے مسلمانوں کا کچھ فائدہ ہو سکے. اور آخر میں ہم محمود علی صاحب سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ اس پانی کو یہاں پہ سے نکالا جائے, کیونکہ وہ فائر کا جو محکمہ ہے وہ ان کے پاس ہی ہے, اور ان سے اور ایک ادباً گزارش کرتے ہیں کہ جلد سے جلد کوئی حل نکالے. دیکھیے اردو اکیڈمی کا بھی ایک ہی آدمی کے پاس ہے, وقف بورڈ کا بھی ایک ہی آدمی کے پاس ہے, اور بھی جو ہے کمشنریٹ کا بھی, ایسے کئی چیزیں ہیں جو ایک آدمی کے اوپر اتنا بوجھ ڈالنا مناسب نہیں ہے. تو کچھ کریے, آپ اب نہیں کریں گے تو پھر الیکشن میں آپ ہی کو جواب دینا پڑے گا KCR صاحب کو, کیونکہ آپ کے پاس مائنارٹی ہے. اب فاروق صاحب کا تو کیا کہنا ہے, وہ تو صرف جو ہے شادیوں میں ہی نظر آتے ہیں, حالانکہ KCR صاحب کے کلاسمیٹ ہے, وہ اگر اس پر بات کریں تو ہم سمجھتے ہیں بہتر ہوگا. اور جب انہوں بات کریں گے تو اخبارات میں بھی آئے گا, کیونکہ اخبارات میں فوٹو اور نیوز کے وہ بہت ہی ماہر ہیں. تو ہم ان سے بھی گزارش کرتے ہیں, فاروق صاحب جو MLC ہیں مسلم کوٹے سے آتے ہیں, تو ان سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ اس پہ فوری نوٹ لیں, اور وقف بورڈ اس پر میٹنگ میں خاص طور سے وقف بورڈ کی جو آنے والی میٹنگ ہے, ہم چیئرمین مسیح اللہ خان صاحب سے اور بندگی بادشاہ سے اور جو اہم ہمارے محتشم صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ اس پر بھی بحث, کم سے کم بحث کرو بھائی, اس میں کیا ڈرنے کا ہے, آپ کو کوئی جان سے مارنے والا نہیں ہے, کیوں آپ اس پہ اتنا گھبرانے والی بات ہے. یا مولانا سے بھی محرم کے تعلق سے جس طریقے سے لوگوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور اپنی بات رکھی, اسی طریقے سے آپ بھی رکھیے مسلمانوں کے بارے میں.
कौन आपको उस पर रोक रहा है? कोई तो रोक नहीं रहा है। ये देखिए बारिश तो रुक चुकी है लेकिन फिर भी पानी यहाँ से टपक रहा है। तो हम इसी के साथ आपसे इजाज़त चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।